سابق ایس ایس پی ملیر راؤ انوار احمد کو نقیب اللہ قتل کیس میں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ اس موقع پر اے ٹی سی اور اطراف میں سیکورٹی سخت کر دی گئی۔ سابق ایس ایس پی ملیر راؤ انوار کو پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ ملیر کینٹ سے انسداد دہشت گردی کی عدالت لایا گیا، جس کے بعد عدالت نے انہیں ایک ہفتے کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں نقیب اللہ قتل کیس کی بند کمرے میں سماعت ہوئی، جہاں عدالت نے راؤ انوار کو جسمانی ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں دے دیا۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔